Alaikum. Hello, dear students. I hope you will be fine, happy, and healthy today. Today, we are going to begin chapter number 8, page number 204. Right? Wrap up the Plies novel, page 204. Ralph and the other boys came back to the place where Peggy and the little one had been left. रब और दूसरे लड़के इसी जगह को आए जहाँ पर पिगे और दूसरे छोटे छोटे या नन्हे मुन्ने लड़कों को छोड़ा गया था. had been left मीन छोड़ा गया था. Piggy looked off miserably from the dawn pale beach to the dark mountain. पिगी ने बुरे हालत में, काबिल अफसोस हालत में, पीले रंग के सुबह सवेरे वाले पीले रंग के साहिल से पहाड़ों की तरफ देखा. राइट, मेजरेबली मीन बुरी हालत में देखा, काबिल अफसोस हालत में देखा. फ्राम द डान पेल बीच यानी सुबह डान सुबह सवेरे के जो पीले रंग का साहिल था. पीले रंग का इसलिए था कि सूरज अभी अभी नमूदार हुआ था और सुबह के वक्त सूरज ज़रा पीले रंग का होता है, तो इसी तरह पीला था. टू द डार्क माउंटेन, सियाह पहाड़ों की तरफ देखा. पहाड़ों पर सूरज नहीं पड़ा था और वहाँ पहाड़ों की तरफ ज़रा डार्क दिखाई देती थी, तो उसने इसी तरफ काबिल अफसोस हालत में देखा. आर यू श्योर, रियली श्योर, आई मीन तुम यकीनी हो, यकीनन यकीनी हो, मेरा मतलब है कि आपको 100% यकीन है कि वही दरिंदा मौजूद है या नहीं. आई टोल्ड यू अ डजन टाइम नाउ, अभी मैंने आपको 1 दर्जन बार बताया. सेड राप ने कहा, वी सा इट, के हमने बजाते खुद इसे देखा, कि हमने इसको देख लिया. डू यू थिंक वी आर सेफ हियर, आस्क्ड पेगी, क्या आपका ख्याल है कि हम यहाँ महफूज हैं? पिगी ने फिर पूछा कि आपके ख्याल में यहाँ हम महफूज हैं या नहीं. हाउ द हेल शुड आई नो, हाउ द हेल शुड आई नो मीन ये क्या मुसीबत है, इसका मन आप ये भी कर सकता है, या मुझे कैसा पता चलेगा. हाउ द हेल शुड आई नो, मुझे कैसा पता चलेगा. लानत हो मतलब हाउ द हेल, ज़रा गुस्से से वो कहता है. रॉप जर्क्ड अवे फ्रॉम हिम, रॉप एक उससे जुदा हो गया, इससे दूर हो गया, उससे फौरन हट गया. जर्क अवे मीन फौरन दूर हट जाना. एंड वॉकड अ फ्यू फेसेस अलॉन्ग द बीच, और साहिल के साथ साथ चंद बड़े तेज़ कदम या बड़े बड़े कदम उन्होंने लेना शुरू कर दिया. वॉक के साथ जाने लगा, पिगी से जुदा हुआ. Jake was kneeling and drawing a circular pattern in the sand with his forefinger. जेक ने घुटने टीके हुए थे या जेक झुका हुआ था. एंड ड्राइंग अ सर्कुलर पैटर्न, और एक गोल किस्म का नक्शा खींच रहा था या गोल किस्म का डिज़ाइन या नमूना खींच रहा था. इन द सैंड इन विद हिज फोर फिंगर, अपने शहादत की उंगली के ज़रिए से रेत जो था उसमें एक नक्शा एक डिज़ाइन खींच रहा था. पिगीज़ वॉइस केम टू देम, पिगी का वॉइस उनको भी पहुंचा, मतलब पिगी ने जो बात कहा तो वो उनको भी पहुंच गया. और आर यू श्योर रियली, और उसको कहने लगा पिगी ने कि यकीनन तुम यकीनी हो, श्योर हो कि ये मौजूद है. गो अप एंड सी, सेड जेक कंटेम्पचुअसली, तो जेक ने हकारतमेज़ लहजे में उनको कह दिया कि गो अप एंड सी, ऊपर खुद जाओ और देख लो, आप देख लेंगे कि है या नहीं है. एंड गुड रेडन, और अच्छा है कि जान छुड़ जाए आपसे, मतलब आप वहाँ जाकर वह दरिंदा आपको कहेगा और आपसे जान छुड़ जाएगी. गुड रेडन मीन जब किसी से बंदा तंग हो और गुड बाई कहते हैं तो गुड रेडन. द बीस्ट हैड टीथ, सेड राप, एंड बिग ब्लैक आइज़, इस दरिंदे के दांत भी थे और बड़े बड़े काले रंग के आंखें भी थे. राप ने कहा. ही शडर्ड वायलेंटली, वो शिद्दत के साथ कांप उठा, लरज उठा. वायलेंटली मीन शिद्दत से, शडर्ड मीन कांप उठा, लरज उठा. Peggy took off his one round of glass and polished the surface. Peggy ने अपने एक अच्छे वाला ऐनक उतार लिए, took off उतार लिए, his one round of glass, वो तो जेक ने जब इसको गोंद सा मारा था या मुक्का मारा था और वो
گر گئے تھے تو ان کے ایک عدسہ ٹوٹ گئی تھی، تو ایک عدسہ بھی وہ باقی تھی، تو ایک شیشے والا یا ایک عدسے والا گلاس انہوں نے اتار لیے اینڈ پالشڈ دا سرفیس، اور ان کی سطح کو صاف کر دیا. What are we doing to do؟ اب ہم کیا کرنے والے ہیں، ہمارا ارادہ کیا ہے. راب turned toward the platform، راب پلیٹ فارم کی طرف مڑ گیا. remembering the Phoenix flight down the mountain side، اور وہ یاد کر رہا تھا the Phoenix flight، وہ افراتفری والا بھاگنا یا افراتفری والا پرواز، یا جو تکلیف دہ پرواز تھی، یا جو افراتفری والا گھبراہٹ کے ساتھ جو پرواز تھی ان کی، جو باغ دوڑ تھی ان کی، ڈاؤن دا ماؤنٹین، پہاڑوں سے نیچے جب وہ آ رہے تھے تو وہ ان کو یاد کر رہا تھا جب انہوں نے درندے کو دیکھا اور اس کے خوف سے نیچے کی طرف بھاگنے لگا. اور یہ ایک پینک فلائٹ تھا، تکلیف دہ پرواز تھی ان کی، تو وہ ان کو یاد کر رہا تھا. He said، اس نے کہا I don't think we would ever fight a thing that size honestly، یعنی اگر دیانتداری سے میں کہو، اگر سچے کہو، اگر ایماناً میں کہو، تو اس قسم کے یا اتنے بڑے سائز والے جانور کے ساتھ تو ہم نہیں لڑ سکتے ہیں، ہم کبھی بھی ان کے ساتھ لڑنے کے قابل نہیں ہوں گے. We would talk but we wouldn't fight a tiger، ہم باتیں کریں گے لیکن ہم ایک شیر سے نہیں لڑ سکتے ہیں. We'd hide، ہم چھپیں گے، ہم چھپ جائیں گے. Even Jake would hide، یہاں تک کہ جیک بھی چھپ جائے گا. Jake still looked at the sand، جیک ابھی بھی اس ریت کی طرف دیکھ رہا تھا. What about my hunter، میرے ہنٹر کا کیا ہوگا، وہ کہا ہے یا کیا ہوگا ان کو. Boys armed with stick، commented Ralph، راپ نے کہا، راپ نے تبصرہ کیا کہ آپ کے ہنٹر جو ہے وہ ایسے لڑکے ہیں جس کے جو مسلح ہیں لاٹھیوں سے یا ڈنڈوں سے مسلح ہیں، ان کے ساتھ صرف ڈنڈے ہیں. جیک became furious، جیک بہت زیادہ تیش میں آیا، غصہ ہوا. I have called an assembly، میں نے ایک اسمبلی بلایا ہے. said جیک نے کہا. because of a lot of things، کیونکہ بہت سے چیزیں کرنی ہیں. first you know we have seen the beast، پہلے آپ جانتے ہیں کہ ہم نے بیسٹ کو یا درندے کو دیکھا ہے. we crawled up، ہم رینگتے ہوئے اوپر کی طرف گئے. we were only a few feet away، ہم اس سے صرف چند فیٹ کے فاصلے پر تھے. the beast sat up and looked at us، یہ درندہ اٹھ کھڑا ہوا، مطلب سیٹ اپ اس قسم کے بیٹھنے کو کہتے ہیں جو نہ بندہ بیٹھا ہو اور نہ کھڑا مکمل کھڑا ہو، تو وہ اسی طرح وہ ذرا اوپر ہو گیا، سیٹ اپ ہے نا. اینڈ لکڈ ایٹ اس، اور ہماری طرف دیکھا. آئی ڈونٹ نو وٹ اٹ ڈز، میرا خیال میں نہیں جانتا ہوں کہ یہ کیا کرتا ہے. وی ڈونٹ ایون نو وٹ اٹ از، ہم یہ بھی نہیں جانتا ہے کہ یہ کیا ہے، یہ درندہ کس قسم کا درندہ ہے. دا بیسٹ کمز آؤٹ آف دا سی، یہ بیسٹ سمندر سے آیا ہوا ہے. آؤٹ آف دا ڈارک، کس اندھیروں سے کہے آیا ہوا ہے. ٹریز یا درختوں سے آیا ہوا ہے، ہم نہیں جانتے ہیں یہ سب کچھ. کوائٹ، خاموش ہو جاؤ. جیک شاؤٹڈ، جیک نے چلایا. یو لیسن، تم میرے بات کو سن لو. دا بیسٹ از سٹنگ اپ دیئر، بیسٹ یا درندہ وہاں اوپر بیٹھا ہوا ہے. وٹ ایور اٹ از، پرہیپ اٹ از ویٹنگ، خواہ وہ جو بھی ہو، جہاں سے بھی آیا ہو، لیکن وہ وہاں انتظار کر رہے ہیں. دا نیکسٹ تھنگ از دیٹ، اور اگلی بات یہ ہے، وی couldn't kill it، کہ ہم اس کو مارنے کے قابل نہیں ہوں گے. کین could، مطلب ہم اس قابل نہیں ہوں گے کہ ہم یہ نہیں قتل کر سکتے ہیں. اینڈ دا نیکسٹ تھنگ از دیٹ، اور اگلی بات یہ ہے، راپ سیڈ مائی ہنٹر آر نو گڈ، راپ نے کہا کہ میرے شکاری کسی فائدے کا نہیں ہے. آئی نیور سیڈ دیٹ سیڈ راپ سیڈ، راپ نے کہا کہ میں نے تو ایسا کبھی بھی نہیں کہا ہے. آئی ہیو گاٹ دا کنچ، میرے ساتھ کنچ ہے، شیل ہے یا کنچ میرے ساتھ ہے. ناقوس میرے ساتھ ہے یا بونگا میرے ساتھ ہے. راپ تھنک یو آر کورڈ، راپ سوچتا ہے کہ تم بزدل ہو. رننگ اوے فرام دا ریم، آپ دمبے سے یا جنگلی بیڑ سے بھاگتے ہیں. اینڈ دا بیسٹ، اور درندے سے بھی بھاگتے ہیں، تو اس کی وجہ سے آپ بزدل ہے.
اینڈ دیٹس ناٹ آل، اور صرف یہی باتیں نہیں ہے. ہی از لائک پیگی، وہ پیگی کی طرح ہے. ہی سیز تھنگ لائک پیگی، وہ بھی پیگی کی طرح باتیں بھی کرتا ہے یا بولتا بھی پیگی کی طرح ہے. ہی ازنٹ فرافر چیپ، وہ ایک موزون سردار نہیں ہے. ہی از کورڈ ہمسیلف، وہ بذات خود بزدل ہے. کورڈ مین بزدل. آل دس ٹاک شاؤٹڈ راپ ٹاک ٹاک، یا آپ یہی باتیں کر رہے ہو. راپ چلایا، بس بولتے جا رہے ہو بولتے جا رہے ہو. ہو وانٹڈ اٹ، آل دس ٹاک اسی طرح انہوں نے باتیں کیے. شاؤٹڈ راپ چلایا. ٹاک ٹاک ہر وقت آپ باتیں کرتے ہیں. ہو وانٹڈ اٹ، یہ کون چاہتا ہے یہ باتیں. ہو کالڈ دا میٹنگ، کس نے میٹنگ بلایا. جیک ٹرنڈ ریڈ ان دا فیس، جیک کا چہرہ سرخ ہو گیا. ہی اسٹیبڈ دا ایئر ود ہیز انڈیکس پیئر، اور انہوں نے اپنے شہادت کی انگلی یا درمیانی انگلی سے انگلی کو ہوا میں لہرایا، یعنی اس کے ذریعے سے وار کیا. اسی طرح انگلی انہوں نے لہرایا. who thinks Ralph ought not be the chief، کون یہ سوچتا ہے کہ راپ چیف نہیں ہوگا اور وہ سردار نہیں ہوگا. he looked expectantly at the boys، اس نے توقع کے انداز میں لڑکوں کی طرف دیکھا. ranged around، جو گول قطار میں ادھر ادھر بیٹھے ہوئے تھے. who had frozen، جو ساکت ہو گئے تھے، جو frozen مین منجمد ہو گئے تھے، جو ٹھٹھرے ہوئے تھے یا جو سہم زدہ ہوئے تھے. under the palm there was deadly silence، اور پام کے کھجور کے درختوں کے نیچے مکمل خاموشی تھی. hands up said Jake strongly، جیک نے سختی سے کہا ہاتھ اٹھاؤ، یا مؤثر انداز میں اس نے کہا کہ ہاتھ اٹھاؤ. who wants Rap not to be the chief to be chief، کون یہ چاہتا ہے کہ راپ چیف نہیں ہوگا، ہمارا سردار راپ نہیں ہوگا. the silence continued، یہ خاموشی جاری رہی. he licked his lip، اس نے اپنے ہونٹوں کو چاٹ لیے، یعنی اپنے ہونٹوں پر اپنے زبان پھیر لیا. intoned his head at an angle، اور اپنے سر کو ایک ایسے زاویے سے گھمایا. so that his gaze avoid the embarrassment of linking with another eye، تاکہ اس کی آنکھ یا اس کی نظر دوسرے آنکھ کے ملنے کی شرمندگی سے بچے. so that his gaze، تاکہ اس کا نظر avoid بچ جائے. the embarrassment شرمندگی سے، ذلت سے. آپ linking with another boy، دوسرے لڑکوں کی یا دوسرے لڑکوں کی آنکھوں سے لنک سے وہ بچ جائے، کہ اس کی آنکھ دوسرے آنکھ کے ملنے کی شرمندگی سے بچے. he cleared his throat، اس نے اپنا گلا صاف کیا. and spoke loudly، اور زور سے اس نے کہا. all right then، ٹھیک ہے پھر. he laid the conch with great care in the grass at his feet، اس نے بہت احتیاط کے ساتھ اس کنچ کو اپنے پاؤں کے قریب گھاس پر رکھ دیا، گھاس میں رکھ دیا. the humiliating tear were running from the corner of each eye، اور بے عزتی کے آنسو یا ذلت امیز آنسو اس کے ہر آنکھ، یعنی ہر آنکھ کے کونے سے بہہ رہے تھے، جو بے عزتی یا ذلت امیز آنسو تھے. I am not going to play any longer، میں مزید کھیلنا نہیں چاہتا ہوں اس میں. not with you، آپ کے ساتھ میں نہیں مزید جانا چاہتا ہوں. I am not going to be part of Rap's lot، اور میرا ارادہ نہیں ہے کہ میں راپ کے گروپ کا مزید ممبر رہو، حصہ رہو، یا اس کے ٹیم کا حصہ میں نہیں رہنا چاہتا ہوں مزید. I am going off by myself، میں بس اکیلا جاتا ہوں. he can catch his own rhyme، وہ اپنے لیے خود دمبے یا بیڑ پکڑ سکتے ہیں. anyone who wants to hunt when I do can come to، اور کوئی بھی آدمی جو شکار کرنا چاہتا ہے میرے ساتھ تو وہ میرے ساتھ آ سکتا ہے. he blundered out of the triangle toward the drop to the white sand،
ही ब्लंडर्ड आउट, वो गलती, उन्होंने एक बहुत बड़ी गलती करके बाहर निकल गया। अब द ट्रायंगल इस तिकोन वाले शक्ल में जिसमें लोग बैठे थे। टुवर्ड द ड्रॉप टू द वाइट सैंड, और सफ़ेद रेत के ज़र्रों की तरफ गया जहाँ बहुत, ये मतलब बहुत से सफ़ेद रेत थी। जेक, तो जेक, राप ने उन्हें पुकारा जेक। जेक टर्न्ड एंड लुक्ड बैक एट राप, जेक ज़रा मुड़ गया और उसने वापस राप की तरफ देखा। ही क्राइड आउट, वो चिल्लाया, हाई पिच्ड, ऊंचे आवाज़ में, एनरेज्ड, गुस्से के साथ। नो, मतलब राप ने उन्हें कहा कि आ जाओ, तो उसने कहा नहीं, मैं नहीं आ जाता हूँ, मेरे सब आपके साथ बातें भी नहीं करना चाहता हो। ही लीप्ड डाउन फ्रॉम द प्लेटफॉर्म, उसने प्लेटफॉर्म से चिल्लांग नीचे की तरफ लगाया। एंड रेन अलॉन्ग द बीच, और साहिल के साथ दौड़ने लगा। पेड नो हीड टू द स्टेडी फॉल ऑफ हिज टीयर, और उन्होंने अपने आंसू, मुसलसल बहने वाले आंसुओं को कोई दयान भी नहीं दिया। पेड नो हीड, उसने कोई तवज्जो नहीं दिया। टू द स्टडी पाल, यानी मुस्तकिल मिजाजी के साथ गिरने वाले आप हेस्टियर ऑफ आंसू को। एंड अनटिल ही डाइव्ड इनटू द फॉरेस्ट, और जंगल में घुसने तक, यहाँ तक कि वो जंगल में घुस गया। राप वॉच्ड हिम, राप ने उनको देखा। राप स्पोक टू हिमसेल्फ, यानी राप उनको देखता रहा यहाँ तक कि वो दौड़ता दौड़ता जाता जाता आखिरकार जंगल में घुस गया। तो इस वक्त तक उसने उनको देखता रहा। राप स्पोक टू हिमसेल्फ, राप ने अपने आप से कहा, यानी खुद से कहा। ही विल कम बैक, वो वापस आएगा। व्हेन द सन गोज डाउन, जब सूरज गुरूब होता है तो वो आएगा। ही विल कम, वो आएगा। ही लुक्ड एट द कंच इन पेगीज हैंड, उसने कंच को पेगी के हाथों में देखा। पेगी सेड, और पेगी ने कहा, वी कैन डू विदाउट जेक मेरिड्यू, हम अपने काम जेक मेरिड्यू के बगैर भी कर सकते हैं। सो नाउ वी कैन रियली डिसाइड ऑन व्हाट इज़ व्हाट, अभी हमें यकीनन ये फैसला करना है कि क्या क्या है। फॉर अ वाइल दे सेट एंड डिप्रेस्ड साइलेंट, एक लम्हे के लिए वो अफसरदा खामोशी में बैठ गए। पेगी कंटिन्यूड, पेगी ने अपने बातें जारी रखें। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग ऑन द आइलैंड इज़ द स्मोक, इस जजीरे में सबसे अहम चीज़ धुआं है, या धुएँ का पैदा करना है। एंड यू कैंट हैव नो स्मोक विदाउट फायर, और आप आग के बगैर कोई सी किस्म की धुआं नहीं पैदा कर सकते हैं। आग जलाने के बगैर आप धुआं नहीं प्रोड्यूस कर सकते। और आप मेड अ रेस्टलेस मोमेंट, और आपने एक बेचैनी वाला हरकत किया। नो गो, नहीं जाओ। वी गॉट नो फायर, हमने हमारे पास अभी नहीं, हमारे पास फायर नहीं है, मतलब हम फायर नहीं लगा सकते हैं। दैट्स थिंग सेट्स अप देयर, हम तो अब वहाँ आग भी नहीं जला सकते हैं, क्योंकि वही चीज़, मतलब जो दरिंदा है वही ऊपर बैठा हुआ है, हम कैसे वहाँ जाएंगे। वील हैव टू स्टे हियर, हमें यहाँ क़याम करना होगा, उधर तो हम नहीं जा सकते हैं। पेगी लिफ्टेड द कंच, पेगी ने कंच को उठा लिया। वी गॉट नो फायर ऑन द माउंटेन, हम पहाड़ में हमारा कोई आग नहीं है, या हम आग नहीं जला सकते हैं। बट व्हाट्स रॉन्ग विद द फायर डाउन हियर, लेकिन अगर हम यहाँ नीचे आग का बंदोबस्त कर ले तो इसमें क्या रॉन्ग है, क्या गलत है, क्या हिरज है इसमें। अ फायर कुड बी बिल्ट ऑन देम रॉक, इन पहाड़ों पर भी, यानी पहाड़ों की तरफ उसने इशारा किया कि ये जो पहाड़े हैं इन पर भी आग लगाई जा सकती है। ऑन द सैंड, इस रेत में भी लगाई जा सकती है। ही इवन, हत्ता कि इस रेत में भी हम आग जला सकते हैं, आग प्रोड्यूस कर सकते हैं। वी वुड मेक स्मोक जस्ट द सेम, हम इसी तरह धुआं पैदा कर लेंगे जैसे हमने ऊपर पैदा किया था। दैट्स राइट, ये ठीक है, स्मोक, धुआं। बाय द बाथिंग पूल, इस बाथिंग पूल नहाने वाले तालाब के करीब। द बॉयज़ बिगेन टू बेबल, लड़कों ने गप शप शुरू कर दिया, या बकवास शुरू कर दिया, या एक दूसरे से बातें शुरू कर दिए। ओनली पेगे कुड हैव इंटेलेक्चुअल डेयरिंग,
صرف پگے میں یہ دانشمندانہ حوصلہ تھی، جرأت تھی، یا یہ علمی جرأت اس میں تھی ٹو سجیسٹ موونگ دا فائر فرام دا ماؤنٹین، کہ انہوں نے یہ تجویز پیش کیا کہ ہم آگ کو پہاڑ سے اسی جگہ پر منتقل کریں گے. موونگ منتقل کرنا، دا فائر فرام دا ماؤنٹین، آگ سے اسی جگہ کو منتقل کریں گے. اس نے یہ دانشمندانہ تجویز دیا. سو وی ول اسی طرح ہم کریں گے. I have the fire down here, so we will have the fire down here. اس طرح ہم یہاں پر یہ آگ کا بندوبست کر لیں گے. said راپ نے کہا. he looked about him اس نے اپنے ارد گرد ذرا سوچا. we can build it just here between the bathing pool. ہم آگ کو یہاں باتنگ پول اینڈ دا پلیٹ فارم کے درمیان، یہاں پر اس نہانے کا جو پول ہے اور پلیٹ فارم ہے، ان کے درمیان ہم آگ کا انتظام کر سکتے ہیں، ایڈجسٹ کر سکتے ہیں ان کو. آف کورس دا اسموک وونٹ شو سو مچ، بے شک اس کا جو دھواں ہے اس آگ کی، یہ اتنا زیادہ نہیں دکھائی دے گی. not to be seen so far away، اتنا نہیں کہ وہ بہت زیادہ دور نظر آئے گا. but we need not go near، لیکن ہمیں نہیں چاہیے کہ ہم قریب جائیں. near the اینڈ پھر ڈاٹ ہے، مطلب اس 20 کے قریب اوپر ہمیں نہیں جانا چاہیے. وہاں جگہ تو زیادہ موزون ہے کیونکہ وہاں سے دور دراز تک یہ دھواں نظر آئے گا، لیکن ہمیں وہاں نہیں جانا چاہیے. The other nodded in perfect comprehension، دوسرے لڑکوں نے مکمل فہم یا اس بات کی صورت میں اپنا سر ہلایا کہ آپ ٹھیک کہتے ہیں. The greatest idea are the simplest، عظیم ترین نظریات جو ہے وہ سادہ ترین ہوتے ہیں. They began piling up the wood، انہوں نے لکڑی جمع کرنا شروع کیا. Everyone was excited، ہر ایک پرجوش تھا، خوش تھا. And worked enthusiastically، اور جوش و خروش سے کام کرتا رہا. After making a pile of kindling، ان لکڑی جلانے والی لکڑی کا ایک ڈیر بنانے کے بعد، پیگے بیٹھ گیا. to light the fire using، تاکہ اس آگ کو روشن کر لے. using his glasses، اپنے اینک کا استعمال کرتے ہوئے وہ بیٹھ گیا تاکہ اس آگ کو روشن کر لے. راپ would not look at Peggy، راپ پیگے کو نہیں دیکھتا. but spoke casually، لیکن وہ آرام سے اس نے کہا، ذرا ہٹ کر اس نے کہا. where is Bill and Roger، کہ بل اور راجر کہاں ہے. Peggy leaned forward and put a fragment of wood on the fire، پیگی آگے کی طرف جھک گیا اور ایک ٹکڑا رکھ دیا، ایک برانچ کا ایک حصہ رکھ دیا اس آگ کے اوپر. لکڑی کا ایک ٹکڑا رکھ دیا اس آگ کے اوپر. I expect they've gone، میرا خیال ہے یا میرا توقع ہے کہ وہ جا چکے ہیں. I expect they won't play either، میرا توقع ہے کہ وہ کھیل بھی نہیں کھیلیں گے، یہ بیل اور راجر. یا he went on speaking، اس نے اپنے باتیں جاری رکھے. I seen them stealing off، میں نے ان کو دیکھا. I seen them stealing off، کہ وہ چھپ کیسے جا رہے تھے. when we was gathering wood، جب ہم لکڑی اکٹھے کر رہے تھے تو وہ چھپ کے جا رہے تھے. میں نے ان دونوں کو دیکھا، بیلا اور راجر کو دیکھا. they went the way، وہ اسی ہی راستے گئے. the same way as he went himself، اسی ہی راستے پر گئے جس پر وہ خود بھی گیا تھا. مطلب جیک کی طرف اشارہ ہے کہ جیک جس راستے پر گیا تھا تو وہ بیلا اور راجر بھی انہی راستے پر چلنے لگے. راپ واز لیفٹ وتھ پیگی، راپ پیگی کے ساتھ چھوڑا گیا، مطلب راپ کے ساتھ پیگی تھا. سیم اینڈ ایرک، اور سیم اور ایرک تھے جو جڑواں بھائی تھے، وہ دونوں اور پیگی ان کے ساتھ تھے. اونلی صرف یہ ان کے ساتھ تھے. دے سیٹ ڈاؤن، وہ بیٹھ گئے. دے ہیڈ گریٹ ماس آف فروٹ، ان کے پاس فروٹ کا ایک بہت بڑی مقدار تھی. with them، ان کے ساتھ، یعنی فروٹ کی بہت بڑی مقدار تھی. اینڈ آل آف اٹ پراپرلی رائپ، اور یہ تمام فروٹ مناسب طریقے سے پکے ہوئے تھے. far off along the beach، بہت دور یا کافی دور ساحل کے ساتھ ساتھ. جیک was standing before a small group of boys، جیک لڑکوں کے ایک چھوٹے سے گروپ کے ساتھ کھڑا تھا.
यानी उससे काफ़ी दूर साहिली समंदर पर उन्होंने देख लिया। ही वॉज लुकिंग ब्रिलियंटली हैप्पी, और वो नुमाया तौर पर बहुत खुश दिखाई देते थे। ही सेड वील हंट, उसने कहा हम शिकार कर लेंगे। आई एम गोइंग टू बी चीप, और मैं सरबराह होगा, चीप होगा। दे नॉडेड, जो लड़के उनके साथ थे कोयर वगैरह, उन्होंने सर हिलाया। द क्राइसिस पास्ट एजिली, तो ये बहरान जल्द ख़त्म हो गया, ये मसला जल्द ख़त्म हो गया क्योंकि लड़कों ने उनको चीप बना दिया। एंड देन अबाउट द बीस्ट, और फिर इस दरिंदे के बारे में। दे मूव्ड एंड लुक्ड एट द फॉरेस्ट, वो आगे बढ़े, मूव्ड एंड लुक्ड एट द फॉरेस्ट, फॉरेस्ट की तरफ देखने लगे, जंगल की तरफ देखने लगे। आई से देश, में ये कहता हो, आई से देश मतलब मैं ये बात कहता हो, वी आंट गोइंग टू बॉदर अबाउट द बीस्ट, हमें बीस्ट दरिंदे के बारे में ज़्यादा परेशान होना नहीं चाहिए, हमें उसके ज़्यादा परवाह नहीं करनी चाहिए। नाउ लेसन, अभी मेरे बात सुन लो। वी माइट गो लेटर टू द केसल रॉक, हम शायद केसल यानी कले वाले चट्टानों के पास बाद में जाएंगे। जहाँ पर अभी ये दरिंदा है तो वहाँ पर केसल रॉक है, हम वहाँ बाद में जाएंगे। वी विल किल अ रेम, हम एक दुम्बे को मार डालेंगे। एंड गिव अ फीस्ट, और एक ज़ियाफ़त कर लेंगे, एक दावत कर लेंगे। एंड अबाउट द बीस्ट, और बीस्ट के बारे में क्या, एंड अबाउट द बीस्ट, और बीस्ट के बारे में। व्हेन वी किल वी विल लीव सम ऑफ द किल फॉर इट, जब हम शिकार कर ले तो हम शिकार का कुछ हिस्सा इस बीस्ट दरिंदे के लिए रख लेंगे। देन इट वोंट बदर अस मे बी, तो फिर शायद ये हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, हमें तंग नहीं करेंगे। दरिंदे को जब हम गोश्त दे दें तो वो गोश्त खाएगा और हम तंग नहीं करेंगे। ही स्टूड अप एब्रप्टली, वो अचानक खड़ा हो गया। वील गो इन टू द फॉरेस्ट नाउ एंड हंट, अभी हम जंगल जाएंगे और वहाँ पर शिकार कर लेंगे। ही ट्रोटेड अवे, वो तेज़ तेज़ जाता रहा। एंड आफ्टर अ मोमेंट दे फॉलोड हिम ओबीडियंटली, और एक लम्हे के बाद वो जो दूसरे हंटर्स थे उनके साथ, या जो उनके पैरोकार थे, वो भी ताबीदारी के साथ उनके पीछे चलने लगे। सून दे फाउंड अ ग्रुप ऑफ रेम, बहुत जल्द उन्होंने दुम्बों के एक ग्रुप को पा लिया। दे अटैक्ड द रेम्स, उन्होंने इन बेड़ों पर या इन दुम्बों पर हमला किया। विद दियर वुडन स्पीयर, अपने चूबी नेज़ों के साथ, लकड़ी के नेज़ों से उन पर हमला किया। अ लार्ज रेम वाज इंजर्ड, एक बहुत बड़ा दुम्बा या बेड़ ज़ख्मी हो गया। आफ्टर अ टीडियस चेज़, एक तकलीफ देह या मुश्किल ताक़ुब के बाद, या काफ़ी वक्त तक ताक़ुब के बाद, द हंटर वर एबल टू ओवरकम हर, ये शिकारी इस काबिल थे कि उन्होंने उस पर काबू पा लिया। जेक खेल्ड इट बाई फोर्सिंग हिज स्पीयर अप एंड टू हर बॉडी, और जेक ने इस दुम्बे को या इस बेड़ को कत्ल किया, और बाई फोर्सिंग हिज स्पीयर मतलब उसने अपने स्पीयर, अपने नेज़े को ज़ोर से मारा। एंड टू हर बॉडी, उसके जिस्म पर। द बॉयज़ सेलिब्रेटेड दियर विक्ट्री, लड़कों ने अपने खुशी या अपने जीत की खुशी मनाई, जश्न मनाई इस जीत की। जेक स्टार्टेड वर्क ऑन द रेम, और जेक ने इस रेम पर, इस बेड़ पर काम शुरू कर दिया। एंड पाउंच्ड, और इसे चीर मारा, इसे उछाल दिया या चीर मारा चाकू के ज़रिए से। ही टॉक्ड एज ही वॉक्ड, जो ही वो काम कर रहा था तो वो बातें भी करता था। वील टेक द मीट अलॉन्ग द बीच, हम इसकी गोश्त को साहिल के साथ ले जाएंगे। आई विल गो बैक टू द प्लेटफॉर्म, मैं वापस प्लेटफॉर्म को जाऊंगा। एंड इनवाइट देम टू फीस्ट, और उनको खाने की दावत दूंगा। यानी देम ये राप और सेम एंड एरिक और पेगी की तरफ इशारा है कि मैं उनको दावत दूंगा। दे शुड गिव अस टाइम, उन्हें हमें टाइम देनी चाहिए। ही पॉज्ड एंड स्टूड अप, वो उसने ज़रा रुका यानी ज़रा वक्फा किया बातों में और खड़ा हो गया। हिज वॉइस वाज लोअर व्हेन ही स्पोक अगेन, जब उसने दोबारा बातें शुरू किए तो इनकी आवाज़ ज़रा मदम थी। बट वी विल लीव पार्ट ऑफ द खेल फॉर द बीस्ट, लेकिन हम इस शिकार का एक हिस्सा उनके लिए भी छोड़ेगा, मतलब बीस्ट उसने तो कह न दिया, लेकिन दरिंदे के लिए भी हम एक हिस्सा छोड़ेंगे।
ही नेल्ट डाउन अगेन, उसने दोबारा घुटने ठीक दिए, यानी घुटनों के बिल हो गया। एंड वाज बिजी विद हिज नाइफ, और अपने चाकू के ज़रिए से इस बेड़ के टुकड़े टुकड़े करने में मसरूफ़ था, अपने काम में मसरूफ़ था। द बॉयज़ क्राउडेड राउंड हिम, लड़के उनके इर्द गिर्द खड़े हो गए। दे स्पोक ओवर हिज शोल्डर टू राजर, उन्होंने अपने कंधे के ऊपर से राजर को कह दिया। ही स्पोक ओवर हिज शोल्डर टू राजर, यानी जैक ने अपने कंधों के ऊपर से, जैसे ये कंधे हैं और इसके ऊपर से, यानी उसको मुड़कर या पीछे की तरफ देकर राजर से उसने कहा, शार्पन अ स्टिक एट बोथ एंड, कि एक छुरी को, एक डंडे को दोनों सिरों से तेज कर लो। प्रेजेंटली ही स्टूड अप, इसी वक्त वो खड़ा हो गया। होल्डिंग द ड्रिपिंग स्नो हेड इन हिज हैंड, और उसने ड्रिपिंग स्नो हेड एट हिज हैंड, यानी सोरनी को कहते हैं। असल में यहाँ पर ये नावल में उन्होंने रेम का इस्तेमाल किया है, और नीचे उन्होंने लिख भी लिया है कि हमने ये इसलिए इस्तेमाल किया है कि यहाँ के इलाक़े के लोग जो है ये मतलब हमारे मुसलमान तो सोर से नफ़रत करते हैं, ये तो हराम है। तो इसी वजह से हमने इस नावल में स्टूडेंट्स की दिलचस्पी बरकरार रखने के लिए पेग की जगह रेम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, लेकिन मेरे ख़्याल में ये गलती उन्होंने किया है। यहाँ पर भी उन्होंने लिखा है द ओरिजिनल टेक्स्ट यूजेस द वर्ड सो, तो ओरिजिनल टेक्स्ट में ये सोवरनी का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है या पेग का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, तो यहाँ उन्होंने गलती किया है, ये लफ्ज़ फिर लगाया है, कभी रेम का लफ्ज़ लगाया है, कभी सो या पेग का लफ्ज़ उन्होंने लगाया है। तो बहरहाल ये टेक्निकल या गलती है, मे बी क्लरिकल मिस्टेक हो, लेकिन असल नावल ये तो ज़रा उन्होंने मुख्तसर किया है, असल नावल तो इससे भी लंबा है। सो प्रेजेंटली ही स्टूड अप, अभी वो खड़ा हो गया। एंड होल्डिंग द ड्रिपिंग स्नो, ड्रिपिंग मीन इसके जिस्म से खून टपकने वाला, सोवरनी जो थी उसकी सर को उसने पकड़ा हुआ था, इन हिज हैंड, अपने हाथों में। वेयर्स इज द स्टेक, वो स्टेक या डंडी कहाँ है, छुरी कहाँ है, हियर यहाँ है। राजर ने उन्हें कहा कि वो यहाँ है। रेम वन एंड इन द टीथ, रेम मीन टोन सो या मुस्तहकम करो, इसका एक के किनारा, इन द अर्थ, ज़मीन पर। ओ इट्स रॉक, ये तो राख है, नहीं ठोंसता है, मतलब जब उसने कोशिश किया तो उसने कहा ओ इट्स रॉक, ये तो चट्टान है, ये नहीं ठोंस सकता है यहाँ। जेम इट इन दैट क्रैक, जैक मीन पंसाव या जकड़ो इसको, इन दैट क्रैक, इस शगाब में, एक जगह ज़रा शगाब था, ज़मीन टूटा हुआ था थोड़ा सा, तो उसने कहा कि यहाँ पर ये जकड़ो। दियर, वहाँ, उन्हें इशारा किया। जैक हेल्ड अप द हेड, जैक ने इसके सर को उठाया या सीधा पकड़ा हुआ था। एंड जेम्ड द सॉफ्ट थ्रोट लम्प, एंड जेम्ड, और उन्होंने टोन्स दिया, उन्होंने झंझोड़ दिया, द सॉफ्ट थ्रोट, उसकी नरम सी गला जो था, सोवर का जो सोवरनी की जो नरम गला थी उसको। लंप ऑन द पॉइंटेड एंड ऑफ द स्टेक, इस डंडे के नोकीले किनारे पर रख दिया। विच पियर्स्ड थ्रू इनटू हिज माउथ, जिन्होंने उनके गले को चीर डाला और उनके मुंह तक पहुंच गया ये डंडा। ही स्टूड बैक एंड द हेड हंग देयर, वो खड़ा हो गया और जो सर, उसकी सर था, सुवर्णी की सर, वहाँ पर लटक रहा उसके साथ। अ लिटिल ब्लड ड्रिपिंग डाउन द स्टेक, थोड़ा थोड़ा खून इस से नीचे की तरफ गिर रहा था। ड्रिपिंग मीन ठपक रहा था, डाउन द स्टेक, इस डंडे पर। जैक स्पोक लाउडली, जैक ने तेज़ आवाज़ में बात किया। दिस हेड इज़ फॉर द बीस्ट, इट्स अ गिफ्ट, कि ये सर इस दरिंदे के लिए है और ये उसके लिए एक तोहफा है। ऑल एट वंस, फौरन, दे वर रनिंग अवे एज फास्ट एज दे कुड, वो इतने तेज़ दौड़ रहे थे जितने वो दौड़ सकते थे। थ्रू द फॉरेस्ट, जंगल में। टुवर्ड द ओपन बीच, खुले साहिल की तरफ वो दौड़ रहे थे। सेमन फ्रॉम द प्राइवेट स्पेस, सेमन ने अपने निजी जगह से, जहाँ वो एक दफ़ा पहले भी गए थे, जहाँ फूल थे और ख़ूबसूरत सा जगह था जंगल में। सा द हेड्स
انہوں نے ان کے سروں کو دیکھا with flies یا اس سر کو دیکھا، اس سورنی کے سر کو دیکھا with flies buzzing around it جس کے ارد گرد بہت سے مکھیاں بنبنا رہے تھے. He thought it to be the lord of the flies اور انہوں نے سوچا کہ یہ مکھیوں کا سردار ہے یا مکھیوں کا آقا ہے، مکھیوں کا خدا ہے. مطلب مختلف لارڈ کے مختلف معنی ہیں. جیسے اگر شہد کی مکھیوں کی جو کنگ یا کوئین ہوتی ہے تو اس نے بھی اسی طرح سوچ لیا کہ یہ سارے مکھیاں اس کے ارد گرد جو اکٹھے ہوئے ہیں یہ ان کے آقا ہے. راپ اینڈ پیگی لے ان دا سینڈ، راپ اور پیگی اور اسی سے لارڈ آف دا فلائز، اسی ناول کا نام بھی اسی لفظ سے پھر پیدا ہو گیا کہ لارڈ آف دا فلائز ہے، جو اصل میں یہ سورنی کا سر تھا اور انہوں نے ایک سٹک میں اسے رکھ دیا تھا اور انہوں نے یہ وہ تحفے کے طور پر وہ درندے کو پیش کرنے کے لیے آ رہا تھا، لیکن ابھی تو یہ مرا ہوا تھا تو بہت سے مچھر اور مکھیاں اس کے ارد گرد کھڑے جمع ہو گئے تھے، تو ان کو لارڈ آف دا فلائز اس نے کہہ دیا سیمن نے. راپ اینڈ پیگی لے ان دا سینڈ، راپ اور پیگی اس ریت میں پڑے ہوئے تھے، گیزنگ ایٹ دا فائر اور آگ کی طرف دیکھ رہے تھے، اینڈ آئیڈیلی فلیکنگ پیبلز اور یوں ہی توڑے توڑے کنکریاں فلیکنگ ڈال رہے تھے، انٹو اٹ اسموک لیس ہارت اس کے بغیر دھوئیں والے آتشدان میں. مطلب یہ ہے کہ آگ بہت زیادہ تھا اور جب بہت زیادہ آگ ہو تو اس سے پھر دھواں نہیں نکلتا ہے، تو انہوں نے تھوڑے کنکریاں اس میں پھینک دیے تاکہ آگ ذرا بجھ جائے اور دھواں اس سے نکلنا شروع ہو جائے. The forest near them burst into uproar ان کے قریب جو جنگل تھا یہ شور و غل سے بھرا پڑا تھا. ڈیمونک فگر مین اسیب زدہ شکلیں یا صورتیں تھی یا بوت زدہ یا رنگین قسم کی اجسام یا شکلیں یا صورتیں تھیں انہوں نے دیکھے. with faces of white and red and green جن کے سفید اور سرخ اور سبز رنگ کے چہرے تھے، یعنی ان ہنٹروں نے اپنے چہروں کو یہ رنگ دیے تھے. رشٹ آؤٹ وہ تیزی سے باہر نکلے جنگل سے، ہاؤلنگ اور چیخ رہے تھے. سو دیٹ دا لٹلن فلیڈ اسکریمنگ اتنے تیز چیخ رہے تھے کہ جو ننے منے بچے تھے لٹلن تھے وہ چیخ چیخ کر بھاگ گئے. ان کا خیال تھا کہ ابھی یہ ہم پر حملہ کریں گے اور ہمیں مار ڈالیں گے لٹلن کا. آؤٹ آف دا کارنر آف ہز آئی راپ سا پیگی رننگ اپنے آنکھ کے ایک کونے سے راپ نے دیکھا کہ پیگی بھی دوڑ رہا تھا خوف کی وجہ سے. ٹو پیگر رشڈ ایٹ دا فائر دو پیگر نے مطلب دو بندوں نے یا دو اجسام نے دو صورتوں نے اس آگ پر حملہ کیا. چڑھ دوڑے، رشڈ ایٹ مین چڑھ دوڑے اس آگ پر. اینڈ ہی پریپیئر ٹو ڈیفینڈ ہمسیلف اور اس نے اپنے دفاع کے لیے اپنے آپ کو تیار کیا راپ نے. بٹ دے گریبڈ ہاف بورن برانچز لیکن انہوں نے پکڑ لیے قبضہ کیے آدھے جلے ہوئے برانچز پر، شاخوں پر جو آگ میں آدھے جل گئے تھے اور آگے باقی تھے. اینڈ ریسٹ اوے اور بھاگ گئے، پھر بھاگ گئے. along the بیچ ساحل کے ساتھ ساتھ، مطلب وہ یہاں آگ لینے کے لیے آئے تھے کہ آگ لے جائے اور وہ سورنی انہوں نے جو شکار کی تھی وہ اس کے ذریعے سے پکائے. The three others stood still watching راپ اور باقی ماندہ تین جو تھے وہ خاموش کھڑے تھے، وہ راپ کو دیکھ رہے تھے. And he saw that the tallest of them اور اس نے دیکھا راپ نے، یعنی یہ دو بندے تو آئے اور ان کے ساتھ تین اور بھی کھڑے تھے تاکہ ان کو دیکھ لے اس کی حفاظت کے لیے. تو راپ نے ان میں دیکھا کہ ان میں جو لمبا تھا، لمبا ترین یا سب سے لمبا تھا، اسٹارک نیکڈ سیو فار پینٹ اینڈ بیلٹ جو بالکل ننگا تھا ماں سوائے ایک پینٹ اور ایک پٹی کے، واز جیک وہ جیک بھی ان کے ساتھ آیا تھا. راپ ہیڈ ہیز بریتھ راپ کی سانس جب بحال ہو گئی، مطلب جب انہیں حوصلہ آ گیا یا جب اس نے سانس رک کی. بیک اینڈ اسپوک اور اس نے کہا ویل ٹھیک ہے. جیک اگنورڈ ہیم جیک نے ان کو بالکل نظر انداز کیا. lifted his spear and began to shout اس نے اپنے نیزے کو اٹھایا اور چیخنا شروع کیا. listen all of you یعنی اس نے یہ بولنا شروع کیا کہ تم سب یہ سن لے. me and my hunter میں اور میرے جو شکاری ہے. we are living along the beach by the flat rock ہم اس ہموار چٹانوں میں ساحلی سمندر کے قریب رہتے ہیں.
We hunt and feast and have fun. ہم شکار کرتے ہیں اور دعوتیں کرتے ہیں اور مزے بھی کرتے ہیں. feast مین جشن مناتے ہیں یا دعوتیں کرتے ہیں اور مزے بھی کرتے ہیں. if you want to join my tribe come and see us. اگر آپ ہمارے قبیلے میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو آپ آ جاؤ اور ہمیں دیکھ لو. Perhaps I will let you join, perhaps not. شاید میں آپ کو شامل ہونے کی اجازت دے دو یا شاید میں آپ کو شامل ہونے کی اجازت نہ دے دو، لیکن آپ اگر آتے ہو تو آ جائیں. He paused and looked around. وہ رک گیا اور چاروں طرف دیکھا اس نے. Tonight we are having a feast. اور پھر کہا کہ آج رات ہم ایک دعوت کر رہے ہیں. We have killed a pig. ہم نے ایک پیگ کو، یہاں انہوں نے پھر پیگ کا لفظ استعمال کیا، ریم کا استعمال نہیں کیا. ہم نے ایک سور کو مار ڈالا ہے. And we have got meat. اور ہم نے گوشت حاصل کیا ہے. You can come and eat with us if you like. اگر آپ چاہتے ہیں تو آ سکتے ہیں اور ہمارے ساتھ کھا سکتے ہیں. The two savages murmured. اس کے قریب جو دو وحشی بندے تھے وہ بڑبڑائے. Jake spoke sharply. جیک نے تیزی سے کہا Go on. چلو چلتے ہیں یا چلیے. Then the three of them turned and trotted away. پھر وہ تینوں مڑ گئے اور تیزی تیزی سے چلنے لگے. That was Jake and Maurice and Robert. یہ جیک، ماورس اور رابرٹ تھے. Said راپ، راپ نے کہا کہ یہ تینوں بندے جو تھے یہ جیک تھے، ماورس تھا اور رابرٹ تھے. They raided us for fire. انہوں نے ہم پر حملہ کیا آگ حاصل کرنے کے لیے. They are having fun. یہ تو موج مستی کر رہے ہیں. But the، پھر خالی جگہ ہے لیکن، مطلب درندہ وغیرہ یا اس کے بارے میں. بٹ دا راپ واز پزلڈ. راپ حیران تھا، ششپنج میں تھا. دیر واز سم تھنگ ہی وانٹیڈ ٹو سے. وہ کچھ کہنا چاہتا تھا. ہی اسٹارٹیڈ ٹو لاف. اس نے ہنسنا شروع کیا. دین اسٹاپڈ. پھر وہ رک گیا. اینڈ بیکم فلوئنٹ انسٹیڈ. اور روانی سے بولنا، بجائے ہنسنے کے اس نے روانی سے بولنا شروع کیا. The fire is the most important thing. اس نے کہا کہ آگ سب سے اہم چیز ہے. Without the fire we can't be rescued. آگ کے بغیر ہمیں نہیں چھڑایا جائے گا، ہمیں نہیں بچایا جائے گا. The fire is the most important on the island because اس جزیرے میں آگ سب سے زیادہ اہم ہے. کیونکہ some of the boys wanted to accept Jake's invitation. بعض لڑکے جیک کی دعوت کو قبول کرنا چاہتے تھے. ٹو اٹینڈ دا فیسٹ اینڈ ہیو اے فن. تاکہ اس دعوت کو، جشن کو اٹینڈ کر لے اور کھیل تماشا کھیلے، تفریح کرے، مزے اڑائے. بٹ راپ اپوزڈ دیئر ڈیمانڈ. لیکن راپ نے اس کے ڈیمانڈ، اس مطالبے کی مخالفت کی کہ ہمیں نہیں جانا چاہیے. سیمن تھاٹ دیٹ دا ریمز ہیڈ فکسڈ آن اسٹیک. سیمن نے سوچا کہ اس دمبے کا سر جو اس ڈنڈی کے ساتھ لگایا گیا تھا، یہاں پر ریمز ہیڈ پائپ نمبر ہے اور ان دا اوریجنل ٹیکسٹ یوزز دا ورڈ پیگ ہیڈ. اصل ٹیکسٹ میں، اصل ناول میں ریم ہیڈ کی جگہ پیگ ہیڈ استعمال کیا گیا ہے. تو اگر یہی ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا کہ یہ مسئلہ آیا ہے اس میں. which he had dubbed as Lord of the Flies. جو انہوں نے قرار دیا تھا کہ یہ مکھیوں کا آقا ہے، یا جس کو اس نے یہ خطاب دیا تھا سیمن نے، جب اس نے پہلے دیکھا کہ جب مکھیاں اس سے ادھر ادھر اڑ رہے تھے تو اس نے دیکھا کہ یہ لارڈ آف دا فلائز ہے. تو which he had dubbed، جس کو اس نے خطاب دیا تھا یا قرار دیا تھا، as the lord of the flies، مکھیوں کا سردار. spoke to him، کہ وہ ان کے ساتھ باتیں کر رہے ہیں. رائٹ. سیمن نے سوچا، سوچ میں وہ ایسا گیا کہ یہ مکھیوں کا آقا یا سردار ان کے ساتھ باتیں کر رہے ہیں. by the end of this conversation، اور اس نے مزید سوچا کہ اس بحث مباحثے کے اختتام میں، with the lord of the flies، lord of the flies کے ساتھ اس بحث مباحثے کے آخر میں، سیمن envisaged himself inside its mouth. سیمن نے اپنے آپ کو تصور کیا. envisage mean تصور کیا اپنے آپ کو اس کے منہ کے اندر، کہ میں ابھی اس کے منہ کے اندر ہوں اور یہ مجھے کھا رہا ہے. so he fell down and lost consciousness. اسی وجہ سے وہ گر گیا، سیمن گر گیا اور بے ہوش ہو گیا. consciousness mean ہوش، lost کیا مطلب بے ہوش ہو گیا. So I hope you will have learned up to some extent, dear student. Try to read it again and again and try to listen it carefully
and also share with all your near and dear one as well. Thank you so much. Khuda Hafiz. I love you all. Thanks a lot.